دوستو، یہ پہلا موقع ہے کہ آپ سے مخاطب ہونے کا موقع مل رہا ہے، اور یہ سب آپ تمام دوستوں کی محبت کا نتیجہ ہے۔ چینل کو آپ کی محبت، لائک اور سبسکرپشن کی ضرورت ہے۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں تاکہ اگلی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں۔ دوستو، میں ایک اچھا چینل سیٹ اپ بنانے کی کوشش کر رہا ہوں، امید ہے آپ کو پسند آئے گا۔ اب چلتے ہیں اس ویڈیو کی طرف۔ چند روز پیشتر مجھے اتفاق ہوا بہاولپور کے ایک ذیلی نواحی علاقے میں جانے کا، اور وہاں میں نے ایک مشین دیکھی جو کہ اپنی شکل و حیت کے اعتبار سے تو کلیب رکس میں مشین ہی لگتی ہے، لیکن دراصل یہ ایک ہاریبل ایکسپیریمنٹ یا ایک جگاڑ کی خوفناک سی شکل ہے۔ یہاں اگر آپ جگاڑ کے بارے میں نہیں جانتے تو عرض ہے کہ جگاڑ ایک ایسی ٹمپریری ورکنگ ہے جس کی بدولت کوئی کام کسی حد تک چلایا جا سکتا ہے، لیکن اس کے دوران کام کی کوالٹی کی گارنٹی نہیں دی جا سکتی۔ جہاں تک اس مشین کا تعلق ہے تو ایک بھٹے کے برکس مینوفیکچرر نے مجھے اس مشین کے وزٹ کی دعوت دی تھی۔ مشین بہت ہی بری حالت میں ہے، اور بہت رف کام کی وجہ سے برکس مینوفیکچرر اب تک ہزاروں لاکھوں روپے اس پر ضائع کر چکا ہے، جبکہ جگاڑی کام کی وجہ سے ابھی تک سکون کے چند لمحات بھی نہیں پا سکا۔ دوستو، مشین کا مطلب آپ کو سہولت پہنچانے والا ایک ایسا اکوپمنٹ ہے جو کہ آپ کی درد سری دور کرے، آپ کو آسانیاں فراہم کرے، نہ کہ آپ کو مزید ذہنی ٹینشن میں مبتلا کر دے۔ لہٰذا آپ سے عرض ہے کہ محض چند روپے کی خاطر مصیبت مول نہ لیں، اور اچھی طرح ٹھوک بچا کر انفارمیشن کے بعد ہی کوئی شے خریدیں۔ امید ہے کریب برکس مشین کے بارے میں چینل پر موجود ویڈیوز آپ کی معلومات میں اضافے کا باعث بنیں گے۔ ویڈیو کو شروع سے آخر تک ضرور دیکھیں، اور اپنی قیمتی آرا سے کمنٹس میں ضرور آگاہ کریں۔ شکریہ۔